بسم الله الرحمن الرحيم بنبيين نربيين ورسولين مدنين بأخيه يسد الله ومسمع بأليين وبنوها بتولين بوالد تعاو والسبتاي والشبلاي وهم نجل زكيما بسجاو دي باب الباكري والصادق حق اللوا بموسى ورزاو وَتَقِيًا وَنَقِيًا وَاوْ مِزِلَسْ كَرِيمٌ وَالْحُجَّةُ تِلْقَائِمٌ بِالْحَقِّ الَّذِي يَزْرِبُ مِصَائِفَ بِحُكْمِ زَلِيًّا بِتَقَبُّلٍ بِقَبُولٍ حَسَنِ رَبَّا دُعَا نَاوْ بِعَلِيًّا بِعَلِيًّا نَاوْ بِعَلِيٍّ يا صاحب زمان ادركنا بحق دم الله فضل الشهداء اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى نعره تكبير نعره تكبير نعره رسالت نعره رسالت نعره حیدری نعره حیدری صلوات بواز بلند پر اللهم صل علی محمد و آل محمد کائنات دا خالق تو دا ٹریا منظور فرماوے بانیان دا صفے ماتم وچھایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوین هر مومن موالی نو مولا هر تکلیف پرشانی تو محفوظ فرماوے میں حقیر دی ڈپٹی اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے سارے بارویں آقا دا جل ظہور فرماوے علی کے فضائل کہاں کہاں رکھوں سلامت رہو مولا حسین تو سلامت رکھیں سخی بادشاہ تو ڈنگ لاویں علی کے فضائل کہاں کہاں رکھوں دل و دماغ کی یارو دکان چھوٹی ہے بسم اللہ سلامت رہو بھائی بسم اللہ زندگی بہت والی علی کے فضائل کہاں کہاں رکھوں دل و دماغ کی یارو دکان چھوٹی ہے علی کا ذکر ہو بیان کیسے ذاکر سے علی کا ذکر بڑا ہے زبان چھوٹی ہے سلامت رہو بھائی مولا حسین تن سلامت رکھے سخی بادشاہ تن رنگ لامن مداح حیدر کا جو عنوان نظر آتا ہے مداح حیدر کا جو عنوان نظر آتا ہے مجھ کو ہر لفظ پہ ایمان نظر آتا ہے وعدہ جب ابھرتا ہے تصور میں علی کا چہرہ مسکراتا ہوا قرآن نظر آتا ہے سلامت رو مولا حسین تن سلامت رکھے سخی بادشاہ تن رنگ لامن صلوات باواز بلند پڑو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الصلوات وخاتم النبيين
أرسلناك إلا رحمة للعالمين الصلوات عابد کو رات روا گئے دربار شام بسم اللہ کرم اللہ بھائی مستر جی نو کرم بابا میں نو کرم بسم اللہ جی نو کرم جی لا کھری بڑا بسم اللہ جی نو کرم سلامت رہو سوائے غم حسین دے کوئی غم نہ ویکھو سین تواڈی مکان منظور فرماوے بسم اللہ عابد کو رات رو آ گئے دربار شام بسم اللہ بسم اللہ زندگی ہوئے سلامت رہو نہ ہوئے آشام نہ رلنا علی دیا دیا بسم اللہ بسم اللہ کرام بسم اللہ جوانی نصیب ہوئی بسم اللہ کرام شہن راضی ہوئی عابد کو رات روا گئے دربار شام سفر آتے تنگ جائے وہ بازار شام واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ بسم اللہ جینا کر بھائی لکھ فری بنا زندگی ساری وہ نروار شام میں نو کراں بابا میں نو کراں میں بسم اللہ کراں جی نو کراں جی لکھ فری پڑھا میں نو کراں بابا میں بسم اللہ کراں نماز جی نو کرا جی نو کرا جی بسم اللہ کرا جی لکھ فری پڑھا میں نو کرا بابا میں نو کرا جی نو کرا جی نو کرا جی بسم اللہ کرا گٹھا پیو وقت مردا وہ سجدے وچ اکبر جے پتر گوائے ہر مومن دے واجب ہے نہ کریں نماز واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ کرا میں نہ کرا پڑھیے دکھنر دے وہ جن دکھیا دے پڑھی اٹھ دے اون دی مائے سر کوئی نئی آئی چادر کوئی نہیں اجڑے نو بھائن واہ بھائی واہ جی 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 نو کر جی نو کر جی لکھ فری پڑا میں نو کر بابا میں نو کر دے
دی مائے ایوں دا سر کوئی نائی ایوں دی چادر کوئی نائی ان اجڑے نہ بھائنا دھرتی کربلا تے بھرا بھی اوکھی بڑی بہن بھی اوکھی بڑی جھانگا لیوں فرق بڑا ہے جدم بھرا پڑی ہے کائنات ویکھن والی آئی نبیاں دی صف لگی ہوئی آئی نانا ویکھن والی بابا ویکھن والی سار جا میں دساں اوکھے ٹائم وچ حسین دی بہن نماز کیویں پڑھی ہے پڑھدا بیا مغرب دی سائیں نماز پڑھی ہے نو تصویر مرا کے شکر دے سجدے سین مدی بھر جائیں نال جی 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 نو کرا جی نو کرا بابا جی نو کرا جی میں نو کر بابا مغرب دی سین نماز پڑھی نو تصویر مرا کے شکر دے سجدے سین مدی بھر جائیں نال جتنے مومن حسین دی ماں نو مکان دے بنایو صبح صبح دا ٹائم ہے سار چاک جواب دے تیرا شہر اچ کوئی غریب مر پوے پوری مخلوق جنازے نالو سی اج دے غریب نال پوری مخلوق ہوندی ہے کربلا چ حسین دی امیر جو کٹھا ہے جنازہ کتنے پڑھیا ہے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ کرو میں بسم اللہ کروں تہاڈے زمانے دا مسافر ہوئے میں مر پاؤں گا ہن رل کے اکسوں غسل دیوائے کفن دیوائے جنازہ پڑھائے اللہ جاندا ہے کتھوں دا وسدا مسافر جدا میری بہن ماواں نو پتہ لگ سی کوئی غریب مویا ہے پردیسی مویا ہے بے وطن مر گیا ہے رل کے اکثر چند کرائیں دلاش وطن تے پہنچائیے مت غریب دکھائی بھین ہوئے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ سین راضی ہونے سین راضی ہونے میں بسم اللہ کر رہا میں بسم اللہ کر رہا جی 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 رل کے اکثر چند کرائیں دلاش وطن تے پہنچائیے مت غریب دکھائی بھین ہوئے پردیسی دا اتنا درد کی تئی کربلا چویک بہن تا بھرا دل آج تا پوچھ دے کھڑیے میں کتنا رووا سجاد میں نہ بھرا کا درد پوچھ دے میں گٹھے دی ماتم دارا میں تسے دی بہنا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ سن راضی ہوئی زاکر آلیں بڑھ دیں جتاں لچائیں اتھے کٹھا نہیں جتھے کٹھائیں اتھے دفن نہیں اجازین زول جنات اللہ دوادائی مسلمان آدھے دنیا تو ٹور گئی ہے ایک ظالمہ دا آؤں میں پتہ کار دینا اکبر دا بابا زندہ یا ٹور گئی ہے اچھے جٹے پہ جڑ گئی لار گار گیا دے لوٹ لیو حسین دیا بھڑا دے برکے جیڈا زخمی آئی زانوان دے گونیا دے بار ٹرنا شروع کی دے حکل مار گیا دے حیاء کرو اے محمد دیا دیا اے علی دیا دیا میریا بھڑا پر دے جی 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 نہ کر جی نہ کر جی میں لکھ میری پڑا میں نہ کر بابا میں نہ کر
ਹੁਣ ਸਰ ਜਾ ਦੱਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਕੁਸਣ ਵਾਲੀ ਜਾਤ ਤੋਂ ਦਫਨ ਵਾਲੀ ਜਾਤ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਜਦ ਚਾਰ ਰਸਤੀਆਂ ਮਿਲਣ ਆਈਆਂ ਤਰੇ ਮਰਦ ਨੇ ਇੱਕ ਮਸਤੂਰ ਹੈ ਅੱਜ ਮਰਦ ਮਿਲਦੇ ਬਿਆਨ ਮਸਤੂਰ ਨੂੰ ਕਦਮਾਂ ਦੁਰੋ ਗਿਆ ਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਜਾਗ ਮਾ ਉਧਾਰ ਮੰਗਣ ਆਈ ਆਈ ਕੁੱਬਿਓ ਗੱਲ ਜਵਾਜ ਬਿਆਨ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਉਧਾਰ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਤਰੇ ਜਮਾਂ ਦਿਓ ਸਨ ਯਾਦ ਕਰ ਹਰ ਸੱਜਣ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਦਿੱਤਾ ਤੂੰ ਆ ਦਰਿਆ ਮਾਂ ਸਾਡੇ ਸੀ ਤਵੇਂ ਸਾਂ ਮੇਰੇ ਕਫਨ ਦੇ ਬੰਦ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਘਰ ਬਲਾ ਗਰੀਬ ਬਚੜਾ ਜੀ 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 ਨੌਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰਾਂ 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 ਲੱਖ ਤਲੀਆਂ ਟੈਕ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਉੱਠਿਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਬੀਬੀ ਨੇ ਅੱਗਿਆ ਦੀ ਸਾਰੋ ਵਿਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਾ ਸਰ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਵਧਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਬੋਸੇ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਇਦੋ ਸ਼ਬੀਰ ਹੱਥ ਵਧੇ ਬੀਬੀ ਦੀਦੀ ਦਾ ਹੱਥ ਪਈਏ ਰੋਂਦੀ ਰੋਂਦੀ ਬਹਿ ਗਈ ਹੈ ਅੰਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੱਸਾ ਪੰਜਵੀਂ ਉਂਗਲੀ ਗਿਣ ਗਈ ਹੈ ਵਾਦਾ ਜੇ ਅੰਗੂਠੀ ਲਾਈਏ ਮੇਰੀ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਗਿਣ ਗਈ ਹੈ ਸੈਨ ਰਾਜ਼ੀ ਉਹਨੇ ਪਾਕ ਸੈਨ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਕਾਨ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ